من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنا أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم من دعا إلى هدى كان له مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. قال عليه الصلاة والسلام إن مقام أحدكم في سبيل الله ساعة أفضل من صلاته في بيته 70 عاما. ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة فغضوا في سبيل الله فغضوا في سبيل الله فغضوا في سبيل الله. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے اس امت کو دین کی محنت کا کام عطا فرمایا. اور محنت کرنے والوں کے لیے دنیا اور آخرت میں بڑے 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 باتیں ہیں. اذا فرما یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرک. ایمان والو اگر تم اللہ کا کام کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. تم اللہ کا کام کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے. بے شک وہ سب کی تقرامتوں اور ناگواریوں میں اور نامناسب حالات میں اور تنگیوں میں اور دشواریوں میں دشمنوں کے مقابلے میں ہمارے قدموں کو جمایا تھا. تو خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو دعوت والا عمل دے کر ہر عالم کے انسانوں کو سنبھالنے کے لیے بھیجا ہے. خیر الناس من ينفع الناس. تم میں سب سے اچھا ہوا ہے جو عام لوگوں کو نفع دے. خیر الناس من ينفع الناس. سارے انسانوں کو خیر پر لگانے کے لیے اور سارے انسانوں کو اللہ کے راستے میں لانے کے لیے اور سارے راستوں کو سارے امت کو دین کی محنت کا عمل عطا فرمانی.
اور ایک جگہ یہ فرما دیا لا تنصروه فقد نصره الله. اب ہمارے نبی کی مدد کو نہ کھڑے ہوئے اللہ تو اپنے نبی کی مدد کر سکتا. لا تنصروه فقد نصره الله. اگر تم ہمارے نبی کی مدد کو نہ کھڑے ہوئے تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد کا محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو اپنے نبی کی مدد کر چکا ہے. ثانیہ سنائیں تو وہاں پھر کہا مکے والوں سے چھپ کر آپ کو ہجرت کا حکم ہوا, آپ خاموشی سے چل کر سارے سال میں جا کر پہنچے. صبح تو اندازہ ہوا آپ کو ہے نہیں, سفر ہیں بات کرنے کے حضرت جب ہمارے قریب پہنچے میں پیروں کی طرف دیکھیں گے تو ہمیں دیکھ لیں گے. ہم نے فرمایا لاتا اللہ مانا اللہ ہمارے ساتھ. ہم نہ کہو اللہ ہمارا اللہ سکینتہ ہو خدا سے یہ ہوا کہ اگر ہم صحیح ترتیب سے نیا ٹوکر اعتبار سے دیں تو اللہ تعالیٰ اس کام میں ہماری مدد کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا. ظلم کروا اور ایسے لشکروں کا اللہ نے مدد فرمائی جو تم کو نہیں دے. ان کی مدد ہوئی ہم آپ کو کرنا کیا کہا تھا وہ ہمیں دیکھیں گے. آپ ہمارے نہیں ان اللہ مانا انسانات اس غم کو پہچاننے کے لیے عرب مشہور ہے.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى. اللہ تعالیٰ نے بے ایمانوں کی بات نیچے کر دی. فکریمۃ اللہ اولیاء اور اللہ کا کلمہ اونچا کر. اس کے بعد فرما اللہ کے راستے میں ڈپ ہو. یہاں پہ تو ان فروغ کا صافوں سے کہا جتنے سال میں ہو اللہ کے راستے ملے. جس حال میں ہو تنگی ہو پیسے ہو نہ ہو آنے کو ہو نہ ہو سردی ہو گرمی ہو خوف کا حال ہو یا امن کا حال ہو ہر حال میں اللہ کے راستے. اور جان و مال کو لے کر اللہ کے راستے میں محنت. مجاہدوں میں مالک مان سے تو مفتی سے بھیج دیا. اپنی جانوں کو بھی لگاؤ اپنے مالوں کو بھی لگاؤ. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. تو خلاصہ یہ ہوا کہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی محنت کے لیے کھڑے ہو. معراج میں معراج ہوئی ہم نے محنت شروع کر دی. تو اس دعوت کی جب آواز مکے میں لگی سارا مکہ جو ہے دشمن اسے روکو. بڑے سارا مکہ اس دعوت کو روکنے میں لگ گئے. دعوت کے اندر محنت کرنے والوں کی اگر نیت صحیح ہے دنیا کا لیے دنیا کا خوش کرنا اپنی تاریخ کو سننا صرف اللہ کو راضی کرنا مقصد ہو تو دنیا کی کوئی طاقت اس دعوت کے کام کو نہیں ہوتی. ان کے دعوت کے کام میں خود ایسی طاقت ہے. بھائی اللہ کا کام ہے تو اس دعوت کے کام میں کوئی رکاوٹ بنے گا تو دعوت کو سکول رکھ دیں گے. یہ کرنا بھی ہے اور ڈرنا بھی ہے. کام اللہ کا ہے اللہ نے یہ کام ہمیں لگایا ہے. اللہ کا نہیں ہے ہم محتاط ہیں. ہر ساتھی کو ہر کام کرنے والوں کو یہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے کہ
یہ کامل لاکھ ہے ہماری نیت میں فلاح ہوگا اور اللہ تعالیٰ پھر ہم کو اس کام کا ادا کر دے. اور جیسا ہم بلال کے زمانے میں ایک تاجر تھے اور ایک ان کے مرشد تھے, مجھے کہا جاتا تھا حساب کتاب دیکھنے والا تو انگریزی میں اس کو اکاؤنٹینٹ بھی کہتے تھے اور اردو میں اس کو محاسب کہتے تھے. وہ تاجر صاحب وہ حضرت کے خدمت میں آتے تھے اور جو ان کے کاروبار کا حساب کتاب رکھتے تھے وہ ان کو ایک موقع ایسا آیا کہ تاجر صاحب نے حاجی صاحب نے ان کو اپنے حساب کتاب سے ادا کر دیا. تو خدا جی نے اگر مانا جا صاحب رحمۃ اللہ کا کہ حضرت حاجی صاحب نے مجھے اپنی دکان سے الگ نکال دیا ہے, پھر موقع پر قادر اور حاجی صاحب حاضر ہوئے, ہمارے ریاض صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا حاجی جی تم نے اپنے نوکر کو دکان سے کیوں نکال دیا, تو بہت بڑے آدمی ہیں. حاجی جی تم نے اپنے ملازم کو اور اپنے محاسب کو اور اپنے سلانتی کو دکان سے کون قید کیا, حاجی صاحب نے یہ حضرت حضرت وہ ہمارے کام کے نہیں رہے. حضرت وہ ہمارے کام کے نہیں رہے, وہ تمہاری دکان سے نہیں آتے. حضرت انہوں نے اپنے اپنے بیٹے کو دکان کھلوا دی, اس میں کیا بات ہے. ہر آدمی اپنے بچوں کو کاروبار میں لگاتا ہے, اس میں کیا بات ہوئی. حاجی صاحب نے فرمایا کہ اگر بیٹھے گا تو ہماری دکان پر اور سوچے گا اپنی دکان, منشی جی بیٹھیں گے تو ہماری دکان پر اور سوچیں گے اپنے بیٹے کی دکان. ہماری صاحب ہم فرما بھائی تم نے بہت بہت خوب ہماری بھائی ایک وقت میں ایک ہی کام ہوتا,
এইসব রোগ আমি বলতে পারি। তোমরা তো আমার বার বার অসুখ হতে আসছে, তো দাবার কি মেহনত নেওয়ার অসুখ দাম রাখা চাই, এই দাওয়াতকে তার ক্ষতি হচ্ছে মানি হবে। جتنے باطل پھرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مقصد کے نہ توڑ پر ایسا آج تم نے تو ہمارا بول دیا کہ بھائی ایک وقت میں ایک آپ تمہارے یہاں کہ بھائی مقصد تو نہیں ہو سکتا بھائی، تین بھی کماؤ اور دنیا بھی دانے ہمارے لیے دنیا کے کاموں کو بھی دین بنا دیا، دانے ہمارے لیے دنیا کے کاموں کو بھی دین بنا دیا، بات آیا ہتا ماتا جا رہا ہوں پھر کی عمرات سبحان اللہ بھی دین ہے اور اللہ کہنا بھی دین ہے اور دین کی بات بولنا بھی دین ہے، یہاں تک کہ جو لکما اپنی بیوی کو میں دو وہ بھی دین بن جائے، لیکن مقصد اور ایسا فرماتے ہیں کہ آپ تشریف لاتے تھے اور گھر کے کام لگ جاتے تو کام ہو، اور جب آرام کی آواز سنتی تھی تو تبھی جب آرام کی آواز آتا تبھی رام کہاں نہ ہو لایا کو آپ ایسے ہو جاتے پہچانتے نہیں، ایک موقع پر ازواج مطہرات نے اپنے مطالبے کیے تنگی کا ہاتھ تنگی برداشت کر کچھ سہولت دی ہے ہمارے بھی کچھ سہولت ہو،
I'm not over. I'm forever. That's okay. मैं एक महीने तक नहीं आऊंगा. अब होकर रसोगर हुआ और वहां रसोगर हुआ हफ्ता का मेरा भाई क्या हुआ वो नाराज हो गए. मैंने तेरे से पहले कहा था कोई मुतालबा कोई दरखास्त कोई सजाशन से नहीं करना. मैंने तेरे से कह दिया था कोई मुतालबा कोई दरखास्त पूरा मकूल सलाह का आसन से नहीं करना. एक दिन हुआ दो दिन हुए उन्नीस दिन हो गए बीस दिन हो गए हमारी जी मिशोर हो गया तब उन्होंने अपने अल्लाह को तलाक दे होकर लाता था. हेलो आप राज्य लगा से यहाँ से ऊपर के सबसे पहले ऐसे उनतीस दिन हुए हमें फरमाया ये महीना उनतीस ही दिन का तो फरमाया ऐसे एक बार जवाब नहीं देना वो सबसे तो उम्र आदत आए थे जज्बात के एतबार से जोश के एतबार से एक कम मुल्क बात उसे वापस ना मुझे पहले अपने माँ बाप से मशवरा कर दूँ. क्या यू अन्न भी ऊपर एतबार की था इन कुन दोनों फिर मेरा आया था दुनिया होती न था पता नहीं ना मुझे पूर्ण सूर्य पूर्ण था. अगर तुमको दुनिया चाहिए दुनिया मेरे पास नहीं है दुनिया चाहिए दुनिया की जेब और देना चाहिए वो मेरे पास नहीं है. और राजा दे लाता हूँ जब ये पूछ इसका जवाब अपने पास से पूछ लेना मुझे तो हम ताजे ने उसे बार सुने फरमाया मैं इतने उनसे क्यों बोल मुझे तो आप चाहिए आपने पता किसी और को नहीं बताना बड़ा सही है
کہ دنیا کو ڈھانا، دنیا کے اس کام کو دنیا کا ذریعہ بنانا یہ اللہ کو پسند نہیں. تو اس کام کے ذریعے سے دنیا بنائے گا. اور دیش ہے اس بات سے یہ ہے کہ اللہ کو اس کام سے محروم کر. تو اس کام کو تو دنیا کمانے کا ذریعہ بنائے گا، اس کام کے ذریعے سے دنیا طرف کرے گا. اندیشہ اس بات کا یہ ہے یہ کام اسے اس کام سے اس کو روک سکتے ہیں. اس کام میں تو صرف اللہ رسول کی رضا ہی کا ارادہ کرنا ہے. اس کام کے ذریعے اللہ رسول کو اس کی رضا کو تمہیں ارادہ کرنا ہے. اللہ راضی ہو جائے، اللہ کا رسول راضی ہو جائے. اس میں ہمارے اندر اللہ کی کتاب اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اگر جذبہ ہوگا اس وقت تک ہمارے پاس خدا کی مدد. اور عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں پریانی پر شوق ہنسا بھی ہوتا تھا، جب کھانے پانی کا مو جاتا تھا تو مصر کے لوگ ایک جوان لڑکی کو بھیجے اور ہماری پاس مصر کے گورنر انہوں نے حضرت عمر کو لکھا کہ دنیا نے خوش ہو رہا ہے اور ان لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ایک جوان لڑکی کو تیار کر کے دنیا میں چھوڑے تو دنیا کے اندر پانی آ جائے. اور عمر نے اس رحم کو نہیں جائے کرنا، ایک چھوٹا سا پچا دھیان کے نام لکھا ایسا تو خدا کے حکم سے جاری ہوتا ہو خدا کے حکم کے ذریعے سے حکم دیتا ہوں میرا پتہ چلے میرا کھاتا ہے سن گا. اور عمر نے لکھا تھا کہ پتہ رکھ کر مان جانے مان اور جو مصر کہتے ہیں وہ گونے کے بعد یہ پٹا بیچ میں رکھ کیا لکھا تھا اگر تو اپنے مرضی سے چلتا ہو ٹوٹا، اگر خدا کے حکم سے ٹوٹا نہیں ہوتا ہو میں خدا سے کہتا ہوں کہ تم جاری کر یہ پٹا رکھا تم پھنس جانے والا
ایسے شکرانی ہے جو اٹھایا من کان للہ کان اللہ لو جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کو ہو جاتا ہے تو دعوت کے ذریعے سے ہونے کا یقین اللہ ہی کو چل رہی ہے دعوت کے ذریعے سے اپنے اندر سے خیر کا یقین نکلنا ہے جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے اپنے قدرت سے کرتا ہے جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے اپنے قدرت سے کرتا ہے اے لوگو تم لا الہ الا اللہ کہو تم کامیاب ہو جاؤ کئی منار بولو لا الہ الا اللہ اے لوگو تم کلمے کا یقین کرو تم کامیاب ہو جاؤ کامیابی ناکامی چیزوں کے بل نہیں ہے بلکہ اللہ نے اس کو اپنے ہاتھ میں رکھا ہجرت کے لیے نکلنے لگے اور باہر پریر کے چوکی باہر کرا دے رہے آپ نے زمین سے کنکری اٹھائی اور ان کے منہ پر پانی جب آپ کنکری مار رہے تھے آپ نہیں مار رہے تھے میں نے بھی آپ سب کنکری مار رہے تو آپ نہیں مار رہے تھے لیکن اللہ رما تو اللہ نے آپ ماری سب نے مکے میں داخل ہو گئے لا الہ الا اللہ اللہ کو دیکھے کام کرنا ہے اور یہ کہنا اللہ کو دیکھے کام کرنا اور کہنا اللہ کو دیکھے مثلا آپ کا ہم نے بندے کی مدد کی بہت زبر احساس ہوا اور سارے جس کو شکر شکر سونے کی تو کرنا ہے ہم نے نہیں کیا کہ میں ہماری جماعت وہاں گئی تھی یہ کر دیا تھا وہ کر دیا تھا ارے تو نے نہیں کیا بولا نہیں اس دعوت کے ذریعے سے اپنے اندر اس یقین کو لانا ہے اس کائنات میں کرنے والا صرف ہے تو اللہ کرنے والا ہوں اگر یقین ہے کہ اللہ کا کام ہے تو جو غلط کرے گا اللہ تعالیٰ اس کا خود کرے گا اگر یقین ہے کہ اللہ کا کام ہے اور اللہ کے حکم سے ہم کر رہے ہیں اور جو اس کام کی رکاوٹ بنے گا اللہ تعالیٰ کا قدم
کرنا ہے جتنا ہو گیا ہے انہوں نے کیا, جو نہیں ہوا وہ ہمارے ہم لوگ ریکارڈ نہیں ہوا. کراچی میں مانا ایسا تھا ایسا وہاں کا بیان ہو رہا مکی مجھ چھوٹی ہے پر لا کے دیکھو بھائی اس کام کی مثال ایسی ہے جیسے کہ رسی کو منڈیر پہ ڈال کر کہیں تو ڈر ہوتا ہے تو اب پہلے رسی سے ہوا آخر رسی سے یہ نہیں کہتے ہماری اتنی جماعتیں کہ کوئی نہیں کوئی نہیں نکل ہماری جماعتیں تو یہ ہوگزام کا فرمان کہ بھائی یہ تو سلطن ایک جماعت نہیں ہوا دوسری جماعت نہیں ہوا پھر تیسری جماعت میں نہیں ہوا کہ ایک جماعت گئی جماعت میں چل گئی جی ہاں اتنی جماعتیں کتنی جماعت ہماری وجہ نہیں بلکہ تسلسل جو کام ہو رہا منت بنے کے خدمت سنتا ہم نے سنی منت کا زور شناز کے پاس مت بٹائے اس کا ایسا عمل کتنا کیا بات ہے کسی مت کر رہے اس کا احسان مت کرو کتنا اس کام کو کر رہے ہیں بلکہ اس کا شکریہ ادا کرو جو رضا علی نے راج گلزار علی کرام نے تمہیں اپنے کام میں لگا دی جب تک ہم اللہ کے لیے اس کام کو کریں گے تو دنیا کی کوئی طاقت کو نہیں روک سکتی وہاں رکاوٹیں ہیں وہاں رکاوٹیں ہیں ہمارا فرماتا ہے اس کام کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں رو دنیا کی کوئی طاقت اس کام کو نہیں رو سارے پورے اس دعوت کو روکنے کھڑے ہوئے سفید ہو سارے روم کھڑے ہوئے سفید ہو دنیا کی کوئی طاقت اس کام کو نہیں روک سکتی اگر بس جہاں جہاں رکاوٹے ہیں رکاوٹیں تو ہماری غفلت کی وجہ سے ہیں کام میں کوئی رکاوٹ نہیں جو خدائی کام ہے اسے دنیا کی کوتا تو روک ہی نہیں سکتی البتہ ہماری بے اصول کی وجہ سے کوئی رکاوٹ آ رہی ہو جہاں دقت ہوتی تھی جہاں گڑبڑ ہو تو وہیں چل جاؤ اللہ کے غصے کے مقابلے میں یہ غصے کو سمجھ پڑا تھا یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں تو یہ پہلی مجلس ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں اس کام کے اور ہماری نادانی کی وجہ سے ہمیں اس کام سے نہ روک سبحان اللہ ہی وبحمدہ.